خبر شامل کرتے ہیں۔ میر پور خاص سے، دنیا میں کامیابی کا واحد راستہ کسی بھی چیز کا عزم ہے، اگر آپ کو ارادہ کر لیں اور اس کے لیے محنت جستجو کریں تو دنیا آپ کی کتنی بھی مخالفت کر لے آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی بھی روک نہیں سکتا۔ اس امر کا اظہار اڈیشنل ڈپٹی کمشنر زین العابدین میمن نے 23 مارچ یوم پاکستان کے موقع پر محترمہ شہید بھٹو گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول میر پور خاص میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا۔ تقریب میں طلبہ نے قرآن، نعت اور یوم پاکستان کی مناسبت سے ٹیبلوز اور تقاریر پیش کی۔ اس موقع پر ٹی ای او مس شہلا اور اے ای او علی خان ناریجو سمیت ضلع انتظامیہ محکمہ تعلیم اطلاعات کے افسران، اساتذہ اور طلبہ طالبات بڑی تعداد میں موجود تھے۔ رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف سباش کوٹک۔